رات کے ناچنے والوں کو بھی دیکھ رہا ہے اور رات کے رونے والے کو بھی دیکھ رہا ہے گھنگرو باندھ کے ناچنے والی بھی اس کے سامنے ہے اور مصلے پہ کھڑے ہو کر بے قراری سے اللہ کو یاد کرنے والی بھی اس کے سامنے ہے پوسٹر کی زینت بن کے فون بیچنے کے لیے آئے ہائے آج آزادی کا دور ہے یہ کیسی آزادی ہے کہ عورت اتنی سستی ہو گئی کہ ٹیلی فون بیچنے والوں کے لیے بھی ننگی ہو کر پوسٹر پر اور موٹر سائیکل بیچنے والیوں کے لیے بھی حوریاں ہو بھی اس کے سامنے ہے اور مصلے پہ کھڑے ہو کر بے قراری سے اللہ کو یاد کرنے والی بھی اس کے سامنے ہے پوسٹر کی زینت بن کے فون بیچنے کے لیے آئے ہائے آج آزادی کا دور ہے یہ کیسی آزادی ہے کہ عورت اتنی سستی ہو گئی کہ ٹیلی فون بیچنے والوں کے لیے بھی ننگی ہو کر پوسٹر پر اور موٹر سائیکل بیچنے والیوں کے لیے بھی حوریاں ہو